اسہ نظامن ہنز آواز سرحد بانڈ واتاوان جو گورنمنٹ ایڈمنسٹریشن دہری ہو چکی ہے ان کے کانوں تک یہی میڈیا جو ہے ہماری آواز پہنچاتے ہیں ہم ان کا ویلکم کرتے ہیں میں فیاض صاحب کو دعوت دیتا ہوں نعروں سے کریں تم استقبال فیاض صاحب کشمیر تھوت تلو دیزو نعر جواب انہائی گز نعر جواب گز اب گز بوز سن آواز گورنر ہاؤس بیگس میڈیا مس سرس جے این کے مس ہائی لائٹ کہ نعر ہن جواب کس پہ دیو حق مارو حق چھانڈ کو